بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان پیجن ایسوسی ایشن چینل, اور جیسا کہ کل آپ کو ہم جوڑے دکھا رہے تھے عمران صاحب اور خرم صاحب کے, تو آج اس کا پارٹ ٹو ہم آپ کو دکھائیں گے, ان کے مزید کبوتر دکھائیں گے. تو آپ کو ایک بات بتانا چاہ رہے ہیں ہم, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پائپ سٹاپ پر یہ چھت ہے اور یہ حاجی اکرم صاحب کے نام سے مشہور ہے. یہ ہیں جی ہمارے بزرگ حاجی اکرم صاحب بابڈا والے. لیں جی ناظرین, یہ کون سے جانور ہیں جی؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کون سے جانور ہیں جی؟ یہ جی 79 والے کبوتر ہیں. 79 والے کبوتر. تو ان کی آنکھ ذرا دکھائیں ہمارے ناظرین کو. واہ جی واہ, یہ کون سی آنکھ ہے جی ان کی؟ یہ جی میلی آنکھ کے کبوتر ہیں. میلی ذرے دار, نیلی ذرے دار آنکھ. اچھا اچھا اچھا. اور یہ سیالکوٹی ہیں جی؟ جی یہ سیالکوٹی. ان کے پر وغیرہ بھی دکھائیں جی, اور یہاں پہ لا کے تاکہ ذرا ویورز کو ذرا کلیئر نظر آئے ہمارے. ٹھیک ہو گیا, اسی طرح دوسری طرف سے دکھا دیجیے. واہ جی واہ. اچھا یہ آپ کا کبوتر اڑتا ہے یا پیر ہے؟ نہیں یہ ہمارا بلیڈر کبوتر ہے, اس کے ہم بچے اڑاتے ہیں اور بڑے اچھے, بڑا اچھا رزلٹ ہے ان کے بچوں کا. ہمارے اس پیئر کے جو بچے ہیں وہ 3-4 بجے تک اٹھتے ہیں اور بہت اچھا رزلٹ ہے ان کا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو پیئر دکھائیں جی ہمیں, میں اس کی مادہ بھی دکھائیں. لے ناظرین یہ اس کی مادہ ہے جی. ماشاءاللہ یہ تو یار بہت خوبصورت مادہ ہے جی. اس کے بارے میں ذرا کوئی تفصیل بتائیں, یہ کہاں سے آئی, کیسے آپ کے پاس آئی ہے, یہ جوڑا کیسے, مطلب آپ نے بنایا ہے اور کنہوں نے بنایا, آپ کے استاد صاحب نے بنایا, آپ نے بنایا ہے؟ جی یہ جوڑا ہم نے خود بنایا ہے. اچھا اچھا. اپنے سوچ کے ساتھ ہی, تو اس کو ہم نے پیور ہی لگایا ہے جوڑا جو ہے. اس کے بارے میں آپ تفصیل بتائیں جانور کے بارے میں. جانور کے بارے میں یہ دکھائیں, پر بھی دکھائیں. یہ دیکھ لیں, یہ بھی نیلی آنکھ کے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ اس کا پر ہے. ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. پر کو نا آپ ذرا اس طرح دکھائیں, ایسے نیچے کی طرف, ایسے کبوتر کو اٹھا لیں, گھما لیں ایسے تاکہ کو تنگ نہ ہو. اور یہ اس کا پر ہے. واہ جی واہ, واہ جی واہ. ماشاء اللہ بہت پیاری کبوتری بھی بہت اچھی ہے جی, اور کبوتر بھی بہت اچھا ہے. جوڑے ماشاء اللہ خرم صاحب آپ نے اچھے رکھے ہوئے. اس کے علاوہ جی آپ کے پاس کون کون سے نسل ہے اس وقت, یہ آپ بتا دیجیے. 35 والی کبوتری ہے وہ جو پیچھے ہے جی, یہ 35 والی. دکھائیں ذرا یہ 35 والے بھی دکھائیں جی. 35 والے کیا یہ مطلب سیالکوٹی بھی نسل ہے یہ بھی؟ ہاں جی یہ بھی سیالکوٹی نسل ہے اور یہ بہت کم لوگوں کے پاس ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. آج کل قصوری نسلوں پہ دھیان رہ گیا, رجحان ہو گیا زیادہ جی, سیالکوٹیوں پہ کم ہی ہیں لوگوں کا. لے ناظرین یہ 35 والی کبوتری ہے جی, سیالکوٹی کبوتری. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس آنکھ میں جی. اچھا یہ بھی نیلی آنکھ میں ہی ہے. ماشاء اللہ نیلی آنکھ میں, نیلی آنکھ میں کبوتری ہے یہ بھی. اور یہ پیور 35 والے ہیں, ایک نمبر, اس میں کسی قسم کا کوئی کراس نہیں ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہاں جی. اور یہ ہمارے ویورز کو, اچھا کاٹی ہوئی ہے. ہاں جی یہ بھی ہمارے بلیڈر جوڑا ہے, اس کے بھی ہم جو ہے وہ بچے ہی آگے استعمال کرتے ہیں. تو ان کے بچوں کی پرواز کیا ہے, کیا مطلب ٹائمنگ ہے ان کے بچوں کی؟ ان کی اچھی ٹائمنگ ہے اور اچھا وہ اچھی پرواز کرتے ہیں. اس کے علاوہ ان میں عقل بہت زیادہ ہے. ہاں سیالکوٹیوں میں عقل تو ویسے مطلب ہمیشہ یہ سنا کہ سیالکوٹیوں میں عقل بہت زیادہ ہے. اچھا اس کا نر بھی دکھائیے جی ہمیں. یہ اس کا نر کس نسل کا ہے جی؟ اس کا نر ہے جی موتیوں والا ہے, اور یہ بھی سیالکوٹی ہے. واہ جی واہ ماشاء اللہ. یہ بھی نیلی آنکھ میں ہی ہے جی. دکھائیں جی ہمارے ویورز کو آنکھ, دکھائیں اس کی ایسے کر کے. واہ جی واہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دوسری طرف سے بھی آنکھ دکھایا کریں. یہ بھی نیلی آنکھ کا ہے اور یہ موتیوں والے کبوتر ہیں ان میں سے ہے. پر دکھائیں جی, پر دکھائیں. اور دونوں آنکھیں دکھایا کریں, کیونکہ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے ایک آنکھ کوئی اور ہوتی ہے, ایک آنکھ کوئی اور ہوتی ہے. دونوں آنکھیں دکھائیں ہمارے ویورز کو جی. ٹھیک ماشاء اللہ. یہ واقعی پر بہت اچھا ہے جی. ماشاء اللہ. یہ ہمارا بلیڈر جوڑا ہے جی, اس کے ہم بچے اڑاتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. رزلٹ ہے ان کا ماشاء اللہ. ابھی آپ کی چھت پہ بھی جائیں گے جی, آج ہم اوپر بھی جائیں گے, اوپر کے بھی دیکھنا چاہیں گے آپ کے جانور. تو آپ جو آپ کے ہیں آپ سمجھتے ہیں بہت اچھے ہیں,
ہمیں وہ دکھائیں، پھر اوپر بھی آپ کے جانوروں کا ہم شوق کروانا چاہیں گے اپنے ویورز کو. یہ سلیٹی ہے جی. واہ جی واہ، یہ سلیٹی ناظرین، سلیٹی جانور ان کا، سلیٹی جوڑا آیا ان کا، یہ آپ کو اس کا شوق کرواتے ہیں. جی خرم صاحب، اس کے بارے میں بتائیں کوئی تفصیل. جی یہ سلیٹی جوڑا ہے، لال آنکھ کے ہیں، قصوری کبوتروں میں. ٹھیک ہے، تھوڑا سا نا ایسے کریں جانور کو، اس طرح اس کی رکھیں تاکہ نا آنکھ جو ہے وہ کلیئر نظر آئے. یہ اس کا پار ہے، یہ پرواز بھی اچھی کرتے ہیں اور آگے ان کے بچے بھی ہمارے پاس بہت اچھے اٹھتے ہیں. اچھا مجھے خرم صاحب یہ بتائیں کہ آپ بیچتے بھی ہیں یا اس شوق کے لیے رکھے ہوئے آپ نے؟ جی ہم شوق کے علاوہ سیل بھی کرتے ہیں، بچے سیل کرتے ہیں ہمارے پاس اسلام آباد سے، اور اس کے علاوہ گجراں والے سے کچھ دوست ہیں جو لے کے جاتے ہیں ہمارے، تو الحمدللہ اچھا رزلٹ ہے اور وہ ہر سال ہم سے لے کے جاتے ہیں بچے. اس کے ساتھ والا دکھائیے، یہ مادا تھی نر تھا؟ یہ نر ہے. نر ہے تو مادا دکھائیں جی اس کی. یہ جی اس کی مادا ہے جی. یہ کون سی نسل ہے جی؟ یہ بھی سلیٹی ہیں جی؟ یہ بھی سلیٹی ہیں، لال آنکھ کے، اور یہ اس کی مادہ ہے. آپ نہ دیکھیں آنکھ، انہیں دکھائیں ہمارے ویورز کو، آپ بعد میں دیکھ لیجیے گا. جی یہ دیکھ لیں، آپ کے سامنے ہے. یہ ہمارے بلیڈر جوڑے ہیں جن کے بچے گارنٹی کے ساتھ اچھی پرواز کرتے ہیں اور واپس گھر ہی آتے ہیں. ماشاء اللہ، پر دکھائیں جی ان کا. زبردست جی، ماشاء اللہ. اچھا جی آپ ایک جوڑا بس دکھا دیں، میں بیچ میں سلیکٹ کروں جوڑا دیکھنے کے لیے؟ جی آپ کریں سلیکٹ. کے بہت شکریہ، بڑی مہربانی. یہ کون سی نسل ہے جی؟ جی یہ ٹیڈی کبوتر ہے. اچھا اچھا، اور دکھائیں جی ہمارے ویورز کو، آنکھ دکھائیں اس کی اور اس کے بارے میں کچھ تفصیل بتائیں. یہ بھی ہمارا بڑا کبوتر ہے ٹیڈی، اور یہ بھی ہمارا بلیڈر کبوتر ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں آنکھ وائٹ آنکھ میں ہے اور ماشاء اللہ پر بھی بہت اچھے ہیں، مجھے لگتا ہے میں نے اچھا جانور نکالا ہے. واہ جی واہ، واہ جی واہ، زبردست جی، بہت اعلیٰ. اس کی مادہ دکھائیں جی ہمیں. یار مادہ اس کی زیادہ اچھی ہے یار. جی آپ کے سامنے ہی ہے یہ، دکھائیں اس کے تفصیل بھی کوئی تھوڑی سی بتائیں. یہ کہاں سے آپ کو آئی ہے؟ یہ ہم نے بھی مارکیٹ سے ہی لیے ہوئے کبوتر ہیں، استادوں کے گھروں سے لیے ہوئے ہیں اچھے اچھے. دوسری طرف سے دکھائیے گا آنکھ. ناظرین دیکھ سکتے ہیں یہ بھی وائٹ آنکھ میں ہے، بالکل بالکل پیور وائٹ آنکھ میں ہے، پر بھی اچھی ہے ماشاء اللہ. دوسری طرف سے دکھائیے گا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، بہت اچھی ہے جی. اچھا ان کا کیا رزلٹ ہے ان کے بچوں کا؟ سر یہ ہم نے پیور جوڑا لگایا ہوا ہے، اگر کوئی بھائی ہم سے مانگتا ہے تو ہم اس کو پیور ٹیڈی پٹھی پٹھا ان کے دیتے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ان کا رزلٹ بھی اچھا ہے، اور ان کا رزلٹ بھی اچھا ہے، یہ اڑنے میں بھی اچھے ہیں اور آگے ان کو جوڑوں میں استعمال کرنا ہو تب بھی وہ بہترین ہے. زبردست جی. تو خرم صاحب اوپر چلیں، آپ اوپر بھی شوق کروا دیں ہمیں تھوڑا سا. جی آئے ہم آپ کو اوپر اپنے کبوتر دکھاتے ہیں. بہت شکریہ. ویورز پھر چلتے ہیں اوپر، اور اوپر جا کے ان کے کبوتر آپ کو دکھاتے ہیں جو یہ ان کے اڑے ہیں، ان کے یعنی کہ جو جوڑے ہم نے دیکھے ہیں ابھی، ان کے جو بچے اڑاتے ہیں ہم وہ ان کا شوق کرواتے ہیں آپ کو، ہم وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ واقعی اچھے ہیں یا خرم صاحب تعریف کر رہے ہیں جیسے ہر بندہ اپنے کبوتروں کی تعریف کرتا ہے. تو جا کے دیکھتے ہیں اوپر چھت پہ ان کے کبوتر.